صورتحال ہوں. میں چونکہ کلکٹا سے آیا ہوں, ایک واقعہ بھی میں بیان کر دوں کہ آنے سے دو دن قبل ایک ایریا پور سبھا ہے میونسپلٹی, اس کے چیئرمین صاحب نے وہاں کے 43 اسکولوں کے ہیڈ ماسٹر کو بلایا, پرائمری اسکول کے, اور تمام کاؤنسلرس تھے اور اس میں کچھ ایجوکیشن سے دلچسپی رکھنے والے لوگ, ان کو بھی انہوں نے مدعو کیا تھا. وہاں یہ بات آئی کہ دن پہ دن بچوں کی تعداد کیوں کم ہو رہی ہے اسکولوں میں. کچھ اسکول ایسے ہیں جس میں کہ 35 بچے ہیں 4 ماسٹر, کسی میں 25 بچے ہیں 6 ماسٹر ہیں, اور کچھ اسکول تو اس سال بند ہو گئے ہیں اور آئندہ سال کچھ اسکول بند ہونے کے کگار پہ ہے. لہٰذا چیئرمین صاحب کو فکر ہوئی کہ ہمارے ایریا میں اسکول بجائے کھلنے کے بند ہو رہی ہے, اس کو کس طرح سے آگے بڑھایا جائے. جبکہ حالت یہ ہے کہ اس وقت جو وہاں کی گورنمنٹ ہے وہ بچوں کو کھانا دے رہی ہے, کپڑا دے رہی ہے, کتابیں دے رہی ہے, یہاں تک کہ ابھی ایک ہفتہ قبل ان کو جوتے بھی سپلائی کرنے کی بات ہو گئی ہے, سائیکل دے رہی ہے آنے جانے میں دشواری. اس طرح اتنی چیزیں فراہم کرنے کے باوجود بچوں کی تعداد کیوں کم ہو رہی ہے؟ اور وہیں پہ پرائمری اسکول میں گارجین اپنے بچوں کو بھیجتے ہیں, بلکہ کچھ وہاں سے ملتا نہیں ہے, گارجین اور اپنے جیب سے وہاں خرچ کرتے ہیں. یہ ایک یہ ہوا. تو اصل سب لوگ گورنمنٹ کی پالیسی پر گفتگو کرنے لگے کہ گورنمنٹ نے آر ٹی آئی کے تحت کلاس 5 میں 6 برس سے کم بچوں کا داخلہ نہیں ہوگا. اگر ایک ماہ بھی کم ہوا تو کلاس 5 میں ایک کلاس 1 میں بچوں کا داخلہ نہیں ہوگا, جس کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے کہ جو بچے کلاس 4 میں ہیں, جن کا ایج کلاس 4 ہے 3 ہے, وہ بچے وہاں نہیں جا پا رہے ہیں. لہٰذا ان بچوں کو بھیج دیا جا رہا ہے پرائیویٹ اسکولوں میں اور وہاں سے وہ آگے بڑھ رہے ہیں. یہ ایک دشواری سامنے آ گئی ہے. دوسری جو سب سے اہم بات یہ, میں نے ان سے کہا کہ اس کے سلسلے میں یہاں تمام لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, اس میں بنگالی بھی تھے, ہندی بھاشا بھاشی بھی تھے, اردو والے تھے, تب نے تاریخ سے چھوڑا. ہم نے کہا کہ پہلے یہ جتنے ہیڈ ماسٹر ہیں اپنے اپنے ذرا سا دل پر ہاتھ رکھ کر بیٹھے کہ ان اسکولوں میں ان کے کتنے بچے پڑھتے ہیں. تو غالباً سب لوگ ایک دم سکتے میں آ گئے اس وجہ سے کہ جہاں کوالٹی ٹیوشن کی بات ہوتی ہے تو ہم اپنے بچوں کو تو پرائیویٹ اسکول میں بھیجتے ہیں, اور جہاں پڑھانے کی بات آتی ہے تو یہ تمام سرکار پہ اور گارجینس پہ اور سماج پر ہم دے کر بیٹھ جاتے تھے. تو سب سے پہلی چیز جو ضرورت اس بات کی وہاں محسوس ہوئی کہ ہم جس طرح سے یو پی گورنمنٹ نے ایک جو سرکولر پاس کیا ہے کہ سرکاری اسکول کے جو ٹیچر ہیں ان کے بچے پرائیویٹ اسکول میں نہ پڑھیں گے, بلکہ وہ ان کے اسکول میں یا گورنمنٹ اسکول میں پڑھیں گے. تو یہ چیز بہت ضروری ہے کہ ہمارے بچے ہم دوسرے اسکول میں نہ پڑھا کر اپنے اسکول میں پڑھائیں, تاکہ کوالٹی آف ایجوکیشن بہتر ہو, جس کی وجہ سے ہم جو ہمارا معیار ہے وہ پورا ہو سکے. I have two observations and two questions to Mr. Mohammad Rao. میرا نام محمد نصرالدین ہے اور میں کلکتے سے آیا ہوں. I start from the dictum, knowledge is power. But ultimately when I was reading Michel Foucault, I came to the conclusion that it's the power which is creating knowledge in the present times. This is my first observation. The second one is that from vibrant learning human beings, this educational system have created a group of people who are either learning machines or earning machines, which we have just concluded right now. My two questions are, do you believe that it's the power which creates knowledge? And if you believe it's true, which is this power which is creating knowledge nowadays? The second one is that when we have turned into earning machines, we have drifted far away from what you call the central scheme of things. The onslaught came in the form of Renaissance, humanism, when in the scheme of universal things, God was replaced by man. This was the worst thing happening in human history, in the form of Renaissance, that in the whole scheme of universal things, God was replaced by man.
We thought that we have been emancipated by the shackles of religion, but that was one of the worst things which can happen to man. Okay. So my two questions are, do you believe that it's the power which is creating knowledge? And if it's true, how can we locate that power? And how can we destroy it? Thank you.